پہلے تو میں پاکستان ہیموفیلیا سوسائٹی کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آج انہوں نے ہمارے ساتھ مل کے اس سیمینار کا انعقاد کیا اور میں سمجھتی ہوں کہ جو معلومات ہم تک پہنچی ہیں وہ آج سے پہلے ہمیں کبھی نہیں ملی اس بیماری خاص طور پہ اس بیماری کے حوالے سے اور میں یہ کہنا چاہوں گی آپ کی این جی او کے لیے کہ ہمارا آڈیٹوریم آپ کے لیے ہر وقت حاضر ہے جس وقت بھی آپ نے جو بھی پروگرام کرنا ہے آپ پلیز ہماری طرف سے فل سپورٹ آپ کو ملے گی جو ہم کر سکتے ہیں اس کے علاوہ بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کسی پلیٹ فارم پہ ہماری ضرورت ہے تو ہم آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام نازیہ ریاض ہے انڈس ویلی سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن کی جنرل سیکرٹری ہوں اور آج ہیومن گلوبلز کے بارے میں سیمینار میں نے اٹینڈ کیا سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں ہماری گورنمنٹ لیول تک بھی میں اس پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوئے اپروچ کرتی ہوں کہ اس کو گورنمنٹ لیول تک لے کر جایا جا سکے تاکہ جو میڈیسن پاکستان میں نہیں ہے وہ مزید اویلیبل کی جائیں تاکہ مزید لوگوں کی جان بچائی جائے آج جو میں نے یہ پروگرام اٹینڈ کیا ہے آپ بہت زیادہ میرے دل پہ اثر ہوا اور مجھے پتہ چلا کہ واقعی یہ بھی ایک بیماری ہے ہیموفیلیا اور اس کے یہ اس طرح کا مرض ہے کہ اس پہ قابو پانا انتہائی ضروری ہو گیا جیسا کہ ہمارے ماہرین اور ڈاکٹرز سب موجود تھے یہاں لیکن مجھے اس بیماری کے بارے میں بالکل نہیں پتا تھا اور آئیے سن کے اور زیادہ دکھ ہوا کہ گورنمنٹ کوئی سپورٹ نہیں کر رہی یہ تو بہت غلط بات ہے ہم گورنمنٹ کو چاہیے اس کو بہت سپورٹ کرے ویلفیئر ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف سندھ نے آرگنائز کیا ہے یہ انتہائی جو ہے وہ بہت ہی زیادہ اچھا کامیاب پروگرام تھا جس میں تمام این جی اوز کے لوگ آئے ہوئے تھے جو مختلف کام کر رہے ہیں اس کے علاوہ جتنی بھی سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں انہوں نے بڑا ایکٹیولی حصہ لیا ہے اور میں نے ہمیں امید ہے کہ ہیموفیلیا کے ساتھ مل کے یہ لوگ جو سوسائٹی کو مزید مضبوط کریں گے سوسائٹی کو مضبوط کریں گے اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی ہم مختلف جگہ پر جو ہے پروگرام کرتے رہیں گے ہیموفیلیا کے حوالے سے آج کا جو ہیموفیلیا کے اویئرنیس کے حوالے سے جو سیمینار منعقد کی جا رہی ہے تمام بہترین عمل ہے اور یہ ہونا چاہیے اور اس کو کس طرح کنٹرول کیا جاتا ہے اس کے بارے میں تمام ایکسپرٹس ابھی اپنے خیالات کا اظہار کریں گے ہیموفیلیا کے بارے میں اس سے پہلے صرف ہم پیشنٹ پیرنٹس ہم خود ہی مل کر اس کی اویئرنیس کا ایک کمپین چلا رہے تھے مگر آج جو ہے سوشل ویلفیئر سوسائٹی جو ہے وہ ہمارے ساتھ کولیبریشن کر کے اور مختلف اداروں کو ساتھ ملا کے وہ ہماری اویئرنیس میں ہمیں فائدہ دینے کے لیے اور آگے اویئرنیس بڑھانے کے لیے وہ ہمارے ساتھ مدد کر رہی ہے بہت سے لوگوں کو تو ہیموفیلیا بیماری کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بیماری کیا ہے تو سب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور خصوصی طور پہ پتہ چلا کہ جو پیشنٹس ہیں ان کے ساتھ کیا مسائل آتے ہیں اور پیرنٹس ہیں جو ان کے والدین ہیں ان کو کن مسائل سے گزرنا پڑتا ہے کتنی بیماری کتنی مہنگی ہے اور کتنی مشکل ہے اور کتنی تکلیف دہ بیماری ہے یہ آج کے پروگرام میں ہیموفیلیا ویلفیئر سوسائٹی نے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ آف سندھ کے تعاون سے سندھ میں موجود تمام رجسٹرڈ این جی اوز کے ریپرزینٹیو کے ساتھ یہ پروگرام کیا سیمینار کیا اور ان کو اویئر کیا اباؤٹ ہیموفیلیا ڈیزیز ہیموفیلیا کے اویئرنیس کم ہونے کی وجہ سے ہیموفیلیا ویلفیئر سوسائٹی نے ایک ڈرائیو شروع کی ہے جس میں انشاءاللہ کراچی کی تمام این جی اوز پارٹیسپیٹ بھی کر رہی ہیں آج کے پروگرام میں ہیموفیلیا سوسائٹی اب اویئرنیس کے اوپر اپنی ایکٹیویٹیز کو زیادہ سے زیادہ بڑے لیول پر کر رہی ہے انسٹیٹیوٹ میں موجود ہیں تاکہ این جی اوز اور دوسری آرگنائزیشن کو ہم زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ کر سکیں کہ وہ ہمارے ساتھ مل کے اس اویئرنیس ڈرائیو کو آگے تک پہنچائے اور عوام الناس تک اویئرنیس پہنچانے میں ہماری مدد کرے